عندك أعلى الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم بارك لنا في إيماننا، اللهم بارك لنا في أعمالنا، اللهم بارك لنا في عبادتنا، اللهم بارك لنا في تلاوتنا، اللهم بارك لنا في ذكرنا. آمين. اللهم بارك لنا في شكرنا، اللهم بارك لنا في أخلاقنا، اللهم بارك لنا في إخلاصنا، اللهم بارك لنا في علمنا، اللهم بارك لنا في نورنا. آمين. الله. اللهم بارك لنا في أبصارنا، اللهم بارك لنا في عمرنا. آمين. اللهم بارك لنا في تجارتنا. آمين. اللهم بارك لنا في أموالنا. آمين. اللهم بارك لنا في رزقنا. آمين. اللهم بارك لنا في صبرنا. آمين. اللهم بارك لنا في محبتنا. آمين. إله العالمين اپنی فضل کاملا سے مالک مولا، میدان عرفات میں جبل رحمت کے نیچے اس ہم سب کی حاضری کو قبول فرما. آمین. اللہ میرے مولا حضرت آدم و حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہا اور ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں الہ العالمین روئے زمین پر جہاں بھی ہمارے بھائی اہل ایمان موجود ہیں سب کے جان مال عزت آبرو کے حفاظت فرما. آمین. اللہ جو اہل ایمان مصیبت زدہ ہیں ظالموں کے چنگل میں فسے ہیں مولا تو اپنی فضل کاملا سے ہمارے سارے اہل ایمان بھائیوں کو مصیبتوں سے نجات عطا فرما. آمین. ظالموں کے ظلم سے نجات عطا فرما. آمین. پروردگار عالم ہم میں جو بیمار ہیں مولا انہیں شفا عطا فرما. آمین. ہم میں جو پریشان ہیں مولا ان کی پریشانیوں کو دور فرما. آمین. ہم میں جو بے روزگار ہیں مولا انہیں صاحب روزگار بنا. آمین. مولا روئے زمین پر جو بھی بے اولاد ہیں مولا انہیں صاحب اولاد بنا. آمین. پروردگار عالم ہم سب میں آپس میں اتحاد و اتفاق کی دولت بے بہا عطا فرما. آمین. پروردگار عالم روئے زمین پر اہل ایمان کی جماعت میں جو بے نمازی ہے مولا انہیں نماز